बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि क्या वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से इस्तीफ़ा मांग लिया गया है। ये इस्तीफ़ा किसने मांगा है और इन खबरों में कितनी हकीकत है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे और फिर आपको ये बताएंगे कि शहबाज शरीफ की जानिब से मरियम नवाज़ को क्या शटअप कॉल दी गई, इस शटअप कॉल के पीछे क्या है और मुस्लिम लीग नवाज अब कौन सा नया बयानिया अपनाने जा रही है और 31 अक्टूबर से पहले पहले मुल्क में क्या अहम तरीन तब्दीली हो सकती है। ये अहम तरीन खबरें जनाब इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले सारे मामले का बैकग्राउंड समझ लीजिए। इसको कोरिलेट करना इंतहाई ज़रूरी है, तब ये सारा मामला जो है वो समझ आएगा। नवाज लीग की जानिब से मौजूदा हुकूमत के क़याम के बाद ये एक बयानिया अपनाया गया जिसमें पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा और DGI-ISI जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ जो है वो और मुल्की इदारों के खिलाफ जो है वो घटिया जुबान इस्तेमाल की गई मुसलसल। और उस वक्त इस किस्म का तासुर भी देने की कोशिश की गई कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ ये जुबान इस्तेमाल करते हैं, एक पेज के ऊपर है, जबकि शहबाज शरीफ का बयानिया कुछ और है। और इसके बाद फिर एक बड़ी प्लानिंग के तहत जो है वो दो जो ग्रुप्स हैं जो उनका एक तासुर क्रिएट करने की कोशिश की गई, जैसा कि मुस्लिम लीग नवाज की पुरानी पॉलिसी रही है कि एक भाई जो है वो गला पकड़ने की कोशिश करता है और दूसरा भाई जो है वो पैर पकड़ता है। लेकिन किसी स्टेज के ऊपर नवाज शरीफ को और मरियम नवाज को यह बात महसूस हुई कि फौज में तैनातियों तब्दीलियों का वक्त है, क्यों ना कुछ इख्तलाफात जो हैं वो फौज के अंदर पैदा करने की कोशिश की जाए। इदारों में मौजूद शरीफाना सरमायाकारी ने भी उनको ये मशवरे दिए और उसके बाद उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ जनरल फैज़ हमीद का नाम जो है वो लेना शुरू कर दिया। उन्हें ये महसूस हुआ कि शायद जो है वो आइंदा इलेक्शन में फौज के सरबराह को तनकीद का निशाना बनाने पर उन्हें आइंदा इलेक्शन में कोई नुकसान हो जाए, अवाम में ये बयानिया मकबूलियत ना हासिल कर सके। फिर बाकायदा प्लानिंग के तहत उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के किसी दूसरे फर्द का नाम नहीं लिया। माजी में वो लिए जाते रहे, लेकिन अब तमाम तर चीज़ों का, चाहे वो नवाज शरीफ की सुप्रीम कोर्ट से नाअहली हो, चाहे जो है वो नवाज शरीफ का वजारत उज़्मा से हटना हो, पनामा केस हो, उसके नतीजे में मिलने वाली सजाएं हों, इन तमाम चीज़ों का जिम्मेदार सिर्फ एक शख्स यानी जनरल फैज़ हमीद को करार दिया जा रहा है। और हैरान कुन तौर पर यह भी कहा जा रहा है कि जनाब वो मुबैना पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के जिम्मेदार हैं, हालांकि वो सेकंड इन कमांड थे उस वक्त जब फैजाबाद के अंदर धरना भी हुआ, दीगर मामलात भी हुए। अगरचे अब उस हवाले से खबरें भी सामने आ चुकी हैं कि राना सनाउल्लाह किस हद तक इस धरने के अंदर इन्वॉल्व थे। लेकिन अगर फर्ज कर लिया जाए कि जनरल फैज़ हमीद इन तमाम चीज़ों में मुलविस थे, तो वो किसके अहकामात पर अमल दरामद कर रहे थे? वो जिसके अहकामात पर अमल दरामद कर रहे थे, क्या वो आर्मी चीफ थे या उस वक्त के वज़ीर आज़म थे? तो उनके खिलाफ तो कोई बात नहीं की जा रही, तो जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ बात करने का क्या मकसद है? जी बिल्कुल, मकसद इसका सिर्फ और सिर्फ ये था क्योंकि जनरल फैज़ हमीद मुस्तकबिल में आर्मी चीफ के मजबूत तरीन कैंडिडेट हैं और उनका जो एक मकाम है उसको वो अवाम की नज़र में जो है वो गिराना चाहते हैं और ख़ास तौर पे उनको जो है वो इस तरह से मतनाज़ा बनाना चाहते हैं कि जब आइंदा जो आर्मी चीफ हैं उनके ओहदे का फैसला हो तो जनरल फैज़ हमीद को इस हद तक मतनाज़ा बना दिया जाए कि उनको कंसिडर ही ना किया जाए। इस हवाले से मरियम नवाज ने पहला बाकायदा प्लानिंग के तहत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन के जरिए उनके ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए उसको वो रिकॉर्ड के अंदर लेकर आई। फिर हर दूसरे तीसरे दिन मीडिया पर गुफ्तगू में उन्होंने अपने पिटीशन में लगाए इल्ज़ामात को दोहराया। फिर ये टीवी चैनल के ऊपर भी चीज़ें चली गई। फिर गुज़श्ता ये जो भी हाल ही में PDM का फैसलाबाद में जलसा हुआ, यहां पर एक मरतबा फिर मरियम नवाज ने DGI-SI को निशाने पर रखा। इमरान खान की पॉलिसियों पर उन्होंने तनकीद की, लेकिन फौज और इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक रखने वाले सिर्फ और सिर्फ जनरल फैज़ का हवाला देकर बार बार ये दोहराया कि सबकी जिम्मेदारी सिर्फ एक शख्स पर है, हालांकि पहले वो जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम भी लिया करती थी। इस हवाले से खबर आपको देंगे कि मामला क्या है। फिर इस मामले को आगे बढ़ाया गया, नून लीग के सोशल मीडिया सेल ने टॉप ट्रेंड में शामिल किया, जनरल फैज़ इस्तीफा दो के नारे लगवाए गए और फिर उसके बाद साथ साथ अपने जो हामी कालम निगार थे उनके हामिद मीर, उनकी जानिब से DW पर एक कालम भी लिखा गया। सारे मामले को बलूचिस्तान से जोड़ा गया और यह तासुर भी देने की कोशिश की गई कि शायद इमरान खान से कोई इस्तीफा जो है वो लेने के हवाले से बातें हो रही हैं। तो क्योंकि दिफाई इदारों में मनफी तासुर जो है वो जोर पकड़ गया था दोनों बाप बेटी के हवाले से, इसलिए फिर उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा को छोड़ दिया और जनरल फैज़ हमीद का नाम लेना शुरू कर दिया कि उनको इस हद तक मतनाज़ा बना दो कि आइंदा जनाब उनका कोई नाम कंसिडर ही ना हो। ये थी जनाब सारी प्लानिंग इसके अंदर।
اب اسی دوران ایک اور بیانیہ بھی آگے بڑھانے کی کوشش کی گئی نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل کی جانب سے، بعض مخصوص یوٹیوبرز کی جانب سے اور اپنے پسندیدہ کالم نگاروں حامد میر کی جانب سے، کہ بلوچستان میں جو تبدیلی ہوئی ہے اس کے اثرات اسلام آباد کے اندر بھی آئیں گے۔ جام کمال نے اگر استعفیٰ دیا ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان اپنے ارد گرد موجود جو لوگ ہیں ان پر نظر ڈالیں۔ حامد میر نے بھی اپنے کالم میں ذکر کیا اور باقی لوگوں نے بھی یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ عمران خان کی جو اپنی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف یا ان کے جو وزراء ہے وہ بھی ان سے اسی طرح سے استعفیٰ مانگ سکتے ہیں جس طرح بلوچستان عوامی پارٹی کے لوگوں نے جام کمال سے مانگا۔ حالانکہ ان دونوں چیزوں کے درمیان کوئی دور دور تک کا بھی واسطہ نہیں۔ بلوچستان عوامی پارٹی وہاں پر جام کمال کے حوالے سے کافی عرصے سے تحفظات کا شکار تھے، وہ اپنا ہی امیدوار جو ہے وہ سامنے لے کر آ رہے ہیں، لیکن مرکز کے اندر اگر عمران خان نہیں تو پھر پاکستان تحریک انصاف نہیں۔ پاکستان کے عوام نے صرف اور صرف عمران خان کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیے۔ ان اس تبدیلی کی بات کرتے ہیں، کبھی ارلی الیکشن کی بات کرتے ہیں، کبھی عمران خان کے استعفے کی بات کرتے ہیں، مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ تاثر دیا جائے کہ شاید عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی اختلافات ہیں اور ملک کے اندر بعض ادارے جو ہیں وہ عمران خان کا استعفیٰ مانگ رہے ہیں۔ ان تمام تر خبروں میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے، تمام تر ذرائع سے چیک کرنے کے بعد یہ ساری چیزیں ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اسی دوران شہباز شریف کی جانب سے بھی ایک اہم ترین بیان سامنے آیا۔ انہوں نے کہا کہ فوجی اداروں کے سربراہان کو جو نشانہ بناتے ہیں ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں اور یہ غلط ہے۔ انہوں نے کہا فیصل آباد میں نعرہ لگانے والے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ ایک قسم کی مریم نواز کو انہوں نے شٹ اپ کال دی، زوردار تھپڑ انہوں نے بظاہر مریم نواز کے منہ پر رسید کیا اور کہا کہ پی ڈی ایم میں لگائے گئے نعروں کے حوالے سے ہمارا خطہ، انہوں نے کہا کہ ایک مرتبہ پھر جنگ کے بادل جو ہیں وہ سر جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں اور افغانستان میں وہ امن کا قیام چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پوری قوم یکسو ہے اور پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کے دفاع پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ پھر انہوں نے کہا جناب کہ بین الاقوامی تناظر میں فیصل آباد میں نعرے جس نے لگائے اس کا ہماری پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، نہ وہ ہماری پارٹی کا کارکن ہے اور نہ ہماری پارٹی کا عہدیدار ہے۔ حالانکہ مریم نواز کی موجودگی میں یہ نعرے لگائے گئے، مریم نواز کے ایما پر یہ نعرے لگائے گئے، اور پھر انہوں نے کہا میں خود تردید کرنا چاہتا ہوں، اس بات کو پھر دہرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ شخص نہ ہماری پارٹی کا عہدیدار ہے اور نہ کارکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک مضبوط فوج، ایک پیشہ ورانہ فوج لازم و ملزوم ہے اور جناب اس کے اور پاکستان کے دفاع اور امن سلامتی کے لیے جو ہے وہ مضبوط اور پیشہ ور فوج جو ہے وہ ایک بنیادی بات ہے اور اس کے خلاف کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے۔ اور ضرورت یہ ہے کہ اس تناظر میں افواج پاکستان کے اداروں کے سربراہان اور افواج پاکستان کے جو بھی ادارے ہیں ان کے سربراہان کے خلاف عوامی جلسوں میں نعرے لگانا نہ صرف قومی مفاد کے خلاف ہے بلکہ اس کی قطعاً کوئی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ جبکہ دوسری جانب مریم نواز باقاعدہ طور پر ایک منصوبہ بندی کے تحت یہ سب کچھ کر رہی ہیں اور وہ اور ان کے والد محترم انہوں نے اب جنرل فیض حمید کا نام تو بار بار لیتے ہیں، جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام انہوں نے لینا چھوڑ دیا ہے۔ شاید وہ ان دونوں کے درمیان اختلافات بھی پیدا کرنا چاہتے ہیں یا اس موقع کے اوپر وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اس تاثر کا کہ جنرل فیض حمید کی تعیناتی تقرری کے معاملے پر عمران خان اور جنرل قمر جاوید باجوہ ایک پیج پر نہیں ہیں۔ اب ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں جناب کہ کامیابی کے ساتھ سعودی عرب کا دورہ مکمل کرنے کے بعد عمران خان آج ہی جو ہیں وہ وطن واپس پہنچ گئے ہیں اور اس کے حوالے سے جتنی بھی افواہیں تھیں ان کے استعفے کے حوالے سے اور دیگر جو چیزیں تھیں وہ تمام جو ہے وہ دم توڑ گئی ہیں، کسی قسم کی ان چیزوں کے اندر کوئی صداقت نہیں ہے۔ اب جناب معاملہ یہ ہے کہ کیا 31 اکتوبر سے پہلے نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی کے حوالے سے جو سمری عمران خان کے پاس پہنچی ہے، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے پاس، کیا اس کے اوپر سائن ہو جائیں گے؟ تو اس حوالے سے تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ کم از کم یہ کہا جا رہا ہے ایک ذریعے کی جانب سے پرائم منسٹر ہاؤس میں کہ آئندہ چند روز میں اس حوالے سے اہم ترین فیصلہ ایکسپیکٹڈ ہے، لیکن وہیں کچھ ذریعے یہ بھی دعویٰ کرتے نظر آتے ہیں کہ اکتوبر کے آغاز میں مریم نواز نے جنرل فیض حمید کے اوپر تنقید کا آغاز کیا یہ سمجھتے ہوئے کہ شاید اب ان کی تبدیلی کر دی جائے گی۔ اس کے بعد 6 اکتوبر کو آئی ایس پی آر سے ان کی تبدیلی کے حوالے سے اعلان بھی کیا گیا، لیکن ابھی تک جو ہے انہیں کور کمانڈر پشاور مقرر نہیں کیا گیا کیونکہ انہوں نے اپنا ڈی جی آئی ایس آئی کا چارج نہیں چھوڑا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے انہیں جو ہے وہ ریلیز نہیں کیا۔ اس دوران انہوں نے افغانستان کا جو ہے وہ دورہ بھی کیا اور اب یہ اطلاعات ہیں کہ کم از کم اکتوبر کا جو مہینہ ہے اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک تاثر یہ ہے کہ جنرل فیض حمید ہی جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی رہیں گے اور اگلے مہینے جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی تبدیلی اس حوالے سے آ سکتی ہے اور اس حوالے سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یعنی پاکستان کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جو پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان وہ ایک پیج کے اوپر نظر آتے ہیں اور تمام تر اس حوالے سے جو افواہیں ہیں، سازشیں ہیں، وہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں دم توڑ جائیں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔